تازہ ترین تبصروں مراسلوں کے ساتھ شہر بین میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آداب، ست سری اکال، السلام علیکم۔ میں آپ کا نیوز رپورٹر طوفان خان۔ ہمیں بہت سے کالے موصول ہوئی کہ یہاں پر ایک گاؤں ہے چمڑاس پورا، جہاں پہ پانی کے بہاؤ سے بہت سے لوگ بےچارے اپنے گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں، بہت سے مویشیات ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں، بہت کی جانیں بھی جا چکے ہیں، بہت سا گزارا ہے جو ان کو مویشیوں پہ تھا، لیکن بہت سارے مر چکے ہیں۔ ہم نے انتظامیہ سے بھی گزارش کی کہ آپ نے کچھ قدم اٹھائے، انہوں نے کہا کہ ہم نے ایچ ڈی آر ایف کے کچھ بندے بھیجے ہیں، لیکن میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت دن بہ دن کہتی ہے کہ ہم نے یہ انتظامات کیے ہیں، وہ سارا کیا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا، سارا کچھ ان کا کھوکھلا پن نظر آ رہا ہے۔ ہم یہاں پہ پہنچے ہیں، ہم پہنچتے ہیں ہمارے بھائی سے۔ جی جناب، کیا نام ہے؟ السلام علیکم جناب۔ ساحل ہے میرا نام جناب۔ کیا دلیل کیا جناب؟ آپ ہسا کھوت مطلب گورنمنٹس کر اپیل بوزنس کا، مے مکان مے نا پہ ترن تھی نا پہ اوڈر تر راشن مکلے دہ میٹر مکان نیوز رپورٹر کیمرہ مینس گزارش، سہ آئی آب زوم کر آب بہاؤ کتا مگر بہت کر تمس گزارش سہ کر ہس یہ سہ پان گھر آواز مجھے پان ان گرائے بہ گھس پان گھن پلیز کیمرہ مین زوم کر ہو آب کتا آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کا بہاؤ کتنا ہے۔ گورنمنٹ گزارش کریں جلدی کلیئر تاکہ ساحل سے مکان بنتا ہے۔ تھینک یو آپ کا نیوز رپورٹر طوفان۔